Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد میں اس وقت سفر میں ہوں پاکستان میں حکومت پاکستان کی خصوصی دعوت پر ڈاکٹر ذاکر نائک جو تقابل ادیان کے اس دور کے سب سے ماہر مناظر بھی ہیں اور ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ان کے ہاتھ پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا یہ مبارک کلمہ پڑھ کر اہل اسلام کی صفوں میں داخل ہوئے ہیں جن کی دعوت سے سب سے زیادہ تکلیف صنم پرستوں کو ہے بتوں کے پجاریوں کو ہے وہ حکومت پاکستان کی خصوصی دعوت پر پاکستان تشریف لا رہے ہیں تو ایسے موقع پر بہت سارے لوگ جن کو سستی شہرت کے لیے کوئی نہ کوئی موقع چاہیے ہوتا ہے وہ سوشل میڈیا پر ایک طوفان بدتمیزی برپا کیے ہوئے ہیں جن میں ایک بہت بڑا نام ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کا بھی ہے جن کو موقع ملے اور وہ موقع ہاتھ سے جانے دیں شہرت کمانے کا ایسا ہوتا نہیں ہے جب بھی پاکستان حکومت پاکستان کی دعوت پر آئمہ حرمین میں سے کوئی شخصیت تشریف لاتی ہے تو ڈاکٹر صاحب جنہیں عربی بولنی بھی نہیں آتی اور ان کی عربی دانی ہم اچھی طرح جانتے ہیں وہ فوراً مناظرے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اعلانات کرتے ہیں کہ امام کعبہ سے میرا مناظرہ کرواؤ انہوں پتہ کوئی نہیں امام کعبہ نو پنجابی نہیں آندی تو انہوں عربی نہیں آندی بس ایک مشہوری کا موقع ملتا ہے تو یہ جلالی قبر پرستوں کا وکیل مناظرے کے چیلنج کرتا ہوا شہرت کا بھوکا اپنی شہرت کمانے کے لیے میدان میں اتر آتا ہے اور اب آج ڈاکٹر صاحب تشریف لانے والے ہیں چند دنوں میں یکم اکتوبر سے ان کا دورہ شروع ہے تو جلالی صاحب کو پھر موقع مل گیا حضرت آپ کو مناظرے کا اتنا ہی شوق ہے تو آپ کی یہ کھرک بٹھی کرنے کے لیے پاکستان کے اندر علماء موجود ہیں اہل علم موجود ہیں اور بارہا ہم نے آپ کو ان علماء کے سامنے بھیگی بلی بنتے ہوئے دیکھا ہے پروفیسر ڈاکٹر طالب الرحمان حافظہ اللہ کے سامنے آپ نے گفتگو کرنے سے انکار کر دیا تھا وہ گھڑیاں ہمیں یاد ہیں اور کیمرے کی آنکھ کے سامنے بھی وہ چیزیں موجود ہیں تو یہ یاد رکھیے کہ ڈاکٹر صاحب کی اس تحریک سے اس دعوت سے جہاں ہزاروں لوگ مسلمان ہوئے لاکھوں لوگ اہل ایمان اہل اسلام کی صفوں میں داخل ہوئے تو صنم پرست شدید غصے میں رہتے ہیں ڈاکٹر صاحب پر کیونکہ ان کی وجہ سے ان کی دکانداری بند ہو رہی ہے اور صنم پرستوں کے چھوٹے بھائی قبر پرست وہ کھڑے کو پوجتے ہیں اور یہ لمبا ڈال کے پوجتے ہیں ان دونوں کو تکلیف ہوتی ہے تو یہ تکلیف اس لا الہ الا اللہ کی تکلیف ہے یہ عقیدہ کی تکلیف ہے ڈاکٹر صاحب سے مسائل کے اندر کسی کو اختلاف ہونا یہ کوئی بات نہیں ہے اختلاف ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کو اختلاف ہیں لیکن اصل ان قبر پرستوں کی جو تکلیف ہے وہ عقیدہ توحید قبول کرنے والوں کی کثرت کو دیکھ کر ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھتا ہے کہ ہمارے مزارات خانقاہ ہیں اور یہاں پر ہونے والا یہ شرک اور یہ دھندہ یہ اس دعوت سے بند ہو جائے گا یہ اس دعوت سے ان کا روزی روٹی پر لات لگے گی تو اس لیے یہ چیختے ہیں اس لیے یہ تڑپتے ہیں امام پرست قبر پرست صنم پرست ان سب کو تکلیف ہوتی ہے تو ہم ڈاکٹر صاحب کو پاکستان آنے پر ویلکم کرتے ہیں خوش آمدید کہتے ہیں یہ ہماری حکومت کی طرف سے بلائے ہوئے خصوصی مہمان ہیں تو ان کا ادب احترام تمام اہل پاکستان کرتے ہیں اور اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ اہل ایمان کی کثرت فرمائے لا الہ الا اللہ کی اس کھری دعوت کو پھیلائے اور ہم سب کو اس دعوت کے پھیلانے والوں میں شامل فرمائے اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین